إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الزاریات کی وہ آیتیں تلاوت کی ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے متعلق ایک واقعے کی جانب اشارہ کیا ہے، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے انسانی شکل میں مہمان بن کر آئے. ابراہیم علیہ السلام نے ان نو وارد مہمانوں کو دیکھ کر کہا قوم منکرون، اجنبی لوگ ہیں، جانتا نہیں ہوں میں انہیں. لیکن پھر بھی نبی تھے، مہمان نوازی ضروری تھی، تو قرآن کہتا ہے فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین، اندر گئے، موٹا تازہ بچڑا ذبح کیا، بھونا بھون کر مہمانوں کے سامنے لا کے رکھ دیا. دیکھا کہ مہمان کھا نہیں رہے، فاوجس منہم خیفہ، ڈر گئے. نہیں کھانے کا مطلب کسی برے ارادے سے یہ آئے ہیں. قالوا لا تخف، تب فرشتوں نے بتایا کہ ہم انسان نہیں، ہم فرشتے ہیں. حضرات، یہ واقعہ جہاں اپنے اندر بہت سارے سبق رکھتا ہے، وہیں ایک بہت بڑا سبق مہمان نوازی. مہمان نوازی انبیاء و رسول علیہم السلام کی سنت اور شریف انسانوں کی عادت رہی، صفت رہی ہمیشہ سے. اسلام تو مہمان نوازی کی صفت کو ایمان کا اہم ترین تقاضا قرار دیتا ہے کہ جو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں، آخرت میں ایمان رکھتے ہیں، ان کے اندر یہ صفت ہونی چاہیے. آپ نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو شخص بھی اللہ اور یوم آخرت پہ ایمان رکھنے کا دعوے دار ہے، کہتا ہے کہ مجھے اللہ کی وحدانیت پہ ایمان ہے، آخرت پر ایمان ہے، تو پھر اس کے اندر یہ صفت ہونی چاہیے، مہمان نوازی، مہمانوں کا استقبال کرنا، مہمانوں کو کھلانا پلانا. شریعت تو یہاں تک کہتی ہے جب تم اپنے گھر کی منصوبہ بندی کرتے ہو، اپنے گھر کی پلاننگ کرتے ہو، اپنی منصوبہ بندی میں مہمان کو سامنے رکھ کے پلاننگ کرو اپنے گھر کی. چنانچہ آپ نے فرمایا جب تم اپنے گھر کے لیے بوریا بستر خریدتے ہو، کہا فراش للرجل وفراش لامرأته والثالث للضيف والرابع للشيطان. گھر میں ایک بستر تمہارے لیے، ایک بستر تمہاری بیوی کے لیے. کہا ایک بستر مہمان کے لیے ہونا چاہیے. مہمان ہر گھر میں آتا ہے، کبھی بھی آتا ہے، کبھی بھی آ سکتا ہے، اس کے آنے سے پہلے اس کے لیے تیاری کر رکھو. تمہارے گھر میں ایک بستر ہمیشہ مہمان کے لیے تیار رہنا چاہیے. ہاں، فضول خرچی بھی نہ کرو. الرابع للشیطان، اگر چوتا کوئی خالی بستر ہے تو وہ شیطان کا ہے. فضول خرچی بھی نہ ہو، اسراف بھی نہ ہو. تو مہمان نوازی کے سلسلے میں شریعت نے اتنا حساس مزاج اپنے ماننے والوں کو عطا کیا. یہاں تک شریعت کہتی ہے کہ اگر کوئی مہمان کہیں پہنچتا ہے
اور لوگ کھلاتے نہیں پلاتے نہیں، بستی والے، جماعت والے، مسجد والے، گاؤں والے، شہر والے کھلاتے نہیں پلاتے نہیں، تو شریعت مہمان کو اجازت دیتی ہے کہ تم زبردستی اپنا حق لے سکتے ہو. کیسے لے سکتے ہو؟ اہل علم نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے کہا، امام احمد بن حنبل رحم اللہ دوسرے اہل علم نے، کہ مہمان اگر کسی بستی میں گیا، انہوں نے کھلایا نہیں پلایا نہیں، اس مہمان کو اجازت ہوگی کہ بستی کے کسی بھی باغیچے میں داخل ہو جائے اور پیٹ بھر کے کھائے. وہ آم ملے کہ جام ملے کہ کچھ بھی ملے، پیٹ بھر کے وہ کھا سکتا ہے. یہ حق مہمان کو شریعت نے دیا ہے. اس سے آپ یہ خصوصاً آج تو دیکھیے ہوٹلوں کا کلچر ہے، ہم جہاں جاتے ہیں جیب میں پیسہ ہے، ہوٹل موجود ہیں، کھا لیتے ہیں. پرانے زمانے کا تصور کیجیے، پرانے زمانے میں یہ ہوٹلوں کا کلچر نہ تھا. کوئی بھی انسان اپنے علاقے سے نکل کر دوسرے علاقے، دوسرے گاؤں، دوسری بستی، دوسرے شہر جائے، اگر جب تک بستی والے نہ کھلائیں وہ بھوکا رہ جاتا، بھلے سے اس کے جیب میں پیسہ بھی رہے. ہوٹلوں کا کلچر نہ تھا، ہوٹلیں نہ تھیں، اس کا پیٹ دبی بھر سکتا تھا جب بستی والے کھلاتے تھے. ایسے میں شریعت نے مہمان کو یہ حق دیا ہے. اگر کوئی بخیل بستی ایسی ہے، بخیل قوم ایسی ہے، بخیل قبیلہ ایسا ہے جس نے تمہیں کھلایا نہیں پلایا نہیں، تمہارا استقبال کیا نہیں، شریعت تمہیں حق دیتی ہے کہ تم زبردستی اپنا حق لے سکتے ہو. حضرات، یہ اتنی عظیم صفت ہے، ہمیشہ سے یہ صفت شرافت کی علامت سمجھی گئی. تاریخ نے ان افراد کو یاد رکھا ہے، ان قوموں کو یاد رکھا ہے، ان قبیلوں کو یاد رکھا ہے جو مہمان نوازی سے جانے گئے، پہچانے گئے. عربوں کی شاعری اگر آپ پڑھتے ہیں، عربوں کی شاعری میں یہ مضمون بہت ملتا ہے. عرب ویسے بھی بڑے مہمان نواز، بڑے فیاض. تو عرب کے بہت سارے شعرا اپنے قبیلے کی تعریف کرتے ہوئے، دوسرے قبیلے کی مذمت کرتے ہوئے جس صفت کو نمایاں طور پہ پیش کرتے ہو، مہمان نوازی. چنانچہ عرب شاعروں کی شاعری میں یہ مضمون ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے کہ وہ حریف قوم اور حریف قبیلے کی مذمت کرتے ہوئے کہتے ہیں، ارے تم تو وہ لوگ ہو کہ تمہاری گلی میں جیسے ہی مہمان داخل ہوتا ہے تمہارے کتے بھونکنے لگتے ہیں، اور ہم وہ لوگ ہیں کہ مہمان جب آتا ہے تو ہمارے کتے بھی بھونکتے نہیں، خاموش رہتے ہیں. ہمارے کتوں میں بھی مہمان کی پہچان موجود ہے، اور ہمارے کتوں میں بھی مہمان نوازی کا عنصر باقی ہے. نیا انسان آ رہا ہے لیکن چونکہ مہمان ہے، ہمارے کتے بھونکا نہیں کرتے. یہ عرب کی شاعری میں یہ مضمون ہمیں بہت زیادہ ملتا ہے. اور جہاں مہمان نواز افراد، قبائل، قوموں کو تاریخ نے یاد رکھا ہے، وہیں قرآن مجید دیکھیے، جو قومیں، جو قبیلے، جو بستیاں اس صفت سے محروم رہیں، قیامت کی صبح تک کے لیے ان کا مضموم تذکرہ اللہ کے کلام میں آ گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام ایک بستی میں گئے، اجنبی تھے، اجنبی بستی تھی، بستی والوں سے کہا کہ کھلاؤ ہمیں، ہم اجنبی مسافر ہیں. حتی اذا اتیا اہل قریتی استطعما اہلها فابوا ان یضیفوهما. تو ان بستی بخیلوں کی بستی تھی اور مہمان نوازی سے انکار کر دیا، کھلانے پلانے سے انکار کر دیا. فوجد فیها جدارا یرید ان ینقض فاقام. دیوار گر رہی تھی، خضر علیہ السلام نے کھڑا کر دیا. تو موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام پہ نکیر کی، ایسے بخیل لوگ جنہوں نے ایک وقت کا کھانا کھلایا نہیں، ان پر احسان نہیں کرنا چاہیے، دیوار کو گرنے دیتے آپ کھڑائے کیوں، سہارا دیے کیوں؟ خضر علیہ السلام نے بعد میں اس کا سبب بتایا، جیسا کہ واقعہ بڑا مشہور ہے. حضرات، یہ ایسی صفت ہے، نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے قبل، نبی بنائے جانے سے قبل، آپ کے سر پر تاج نبوت رکھے جانے سے قبل، جن صفات سے آپ معاشرے میں جانے گئے، پہچانے گئے، نبوت سے قبل کی 40 سالہ زندگی میں جو کیریکٹر آپ نے سماج اور معاشرے کے سامنے پیش کیا، اس میں سے ایک بنیادی صفت اور بنیادی عنصر مہمان نوازی تھی. حضرت خدیجہ نے پہلی وحی کے بعد جب آپ پریشان ہو کے لوٹے، کیا کہہ کے تسلی دلائی؟ آپ کی وہ نمایاں صفات ذکر کی جس میں پوری 40 سالہ آپ کی حیات طیبہ کا خلاصہ تھا. انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقر الضیف. ارے آپ مہمان نوازی کرنے والے، ہمیشہ مہمان کو کھلانے والے، پلانے والے، آپ مہمان کا استقبال کرنے والے، اللہ آپ کو ہلاکت سے دوچار نہیں کرے گا اور آپ کو کسی مصیبت سے گزرنا نہیں پڑے گا. نبوت سے قبل پیارے نبی اس صفت سے جانے گئے اور پہچانے گئے. اور دیکھیے، پیارے نبی کا جو زمانہ تھا وہ غربت کا زمانہ، ناداری کا زمانہ، غریبی کا زمانہ، فقر و فاقے کا زمانہ، اور ایسا زمانہ کہ واللہ
مدینے کے بیشتر گھروں کی یہ حالت تھی. مدینے کے کسی بھی گھر میں چلے جائیے, دوپہر کے 12-1 بجے ہیں, آپ کو کسی بھی گھر میں اتنا کھانا نہیں ملے گا جو گھر کے فیملی ممبرز کے لیے کافی ہو سکے. غربت کا زمانہ. لیکن دیکھیے اللہ اکبر, ایسی غربت کے باوجود, ایسی ناداری کے باوجود, ایسے فقر و فاقے کے باوجود حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین نے مہمان نوازی کی ایسی مثالیں پیش کی کہ تاریخ نے وہ مثالیں ہمیشہ کے لیے یاد رکھی ہیں, اور قیامت کی صبح تک مہمان نوازی کی یہ نادر مثالیں دنیا کے سامنے پیش کی جاتی رہیں گی, اور قیامت کی صبح تک کے لیے مثالیں نمونہ بن گئیں. مہمان آ گئے پیارے نبی کی خدمت میں, کہا کون لے جائے گا؟ انصاری صاحب نے کہا میں. انہیں نہیں معلوم کہ گھر میں کچھ ہے بھی کہ نہیں, ہے تو کتنا ہے کچھ نہیں معلوم, دل کہہ رہا ہے, دل بڑا ہے. کہا میں لے جاؤں گا. مہمان کو لے گئے, بیوی سے کہا مہمان آئے اللہ کے نبی کے کیا ہے گھر میں؟ اب پوچھ رہے ہیں کیا ہے گھر میں. بیوی نے کہا اللہ اکبر, وہ خواتین بھی کیسے تھیں, آج اگر آپ بن بتائے گھر مہمان لے کے چلے جائیں, ہماری ماؤں بہنوں کا ریاکشن ہوتا ہے, بتاتے نہیں کرتے نہیں اچانک لے کے آ جاتے ہیں. ہاں اللہ اکبر. کیا کہا؟ بیوی نے کہا کہ میرے سرتاج صرف اتنا کھانا موجود ہے, ہمارے معصوم بچے کھا سکتے ہیں, معصوم بچے کھا سکتے ہیں. شوہر نے کہا ایسا کرو, بہلا پھسلا کے کسی طرح بچوں کو سلا دینا. اللہ اکبر, بہلا پھسلا کے کسی طرح بچوں کو سلا دیا. اب مہمان نوازی کے آداب میں سے مہمان کے ساتھ میزبان بھی کھائے. اب اس ادب پہ عمل کرنا ہو تو کھانا اتنا ہے نہیں. کیا کہا شوہر نے بیوی سے, کھانا دسترخوان پہ جب چن دیا جائے, رکھ دیا جائے, تو کسی طرح بہانہ کر کے چراغ بجھا دینا. چراغ بجھا دیا, کھانا مہمان کے سامنے رکھ دیا, مہمان کھانا کھا رہے ہیں اور میاں بیوی کھانے کی ایکٹنگ کر رہے ہیں. اللہ اکبر. اور صبح جب پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے تو رب العالمین کے پاس ان کا یہ جذبہ مہمان نوازی یوں منظور و مقبول ہوا تھا کہ سورۃ الحشر کی وہ آیت آسمان سے نازل ہو چکی تھی ان کے اس جذبہ مہمان نوازی کی تعریف کرتی ہوئی کہ وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. یہ کیسے لوگ ہیں اللہ کے بندے, خود بھوکے رہتے ہیں, دوسروں کو کھلاتے ہیں, اپنی ضرورت پر دوسروں کی ضرورت کو ترجیح دیتے ہیں. آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگیاں پڑھیں گے, ایسے بے شمار واقعات ملیں گے. محترم بھائی یاد رکھیے, مہمان آپ کے گھر آتا ہے, مہمان کی آمد یہ باعث خیر و برکت ہوتی ہے. آنے والے مہمان کے بہانے اللہ رب العالمین ہمیں روزی دیتا ہے, ہمیں رزق دیتا ہے, ہمیں کھلاتا ہے, ہمیں پلاتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, ایک مرتبہ پیارے نبی نے, اصحاب صفہ بہت بھوکے تھے, غریب صحابہ, آپ نے صحابہ میں اعلان کیا جس کے گھر میں 2 آدمیوں کا کھانا ہو وہ تیسرے کو لے جائے, جس کے گھر میں 4 آدمی کا کھانا ہو وہ 5ویں اور 6ٹے کو لے جائے. اس طرح اصحاب صفہ جو اس وقت بھوکے تھے, کئی صحابہ اپنے گھر لے گئے. پیارے نبی نے اس وقت 10 افراد کو اپنے گھر لے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ 3 غریب صحابہ کو اپنے گھر لے گئے, بیوی سے کہا جو کچھ ہے رکھ دو, رکھ دیا گیا. بخاری شریف کی روایت ہے, مہمان جیسے جیسے کھا رہے تھے, جیسے جیسے لقمے اٹھا رہے تھے, نیچے کھانے میں ویسے ویسے اضافہ ہو رہا تھا. سارے مہمان کھا چکے, سارے گھر والے کھا چکے, اور کھانا جیسا کا ویسا رہا, بلکہ پہلے جتنا تھا اس سے زیادہ دکھنے لگا. حضرت ابو بکر نے حیران ہو کے اپنی بیوی سے کہا, دیکھتی نہیں ہو ام رومان, نہیں دیکھ رہی ہو کیسا کرشمہ ہو رہا ہے؟ مہمان جیسے جیسے لقمے اٹھا رہا ہے, برکت ہوتی جا رہی ہے, غذا بڑھتی جا رہی ہے, کھانا بڑھتا جا رہا ہے, سارے مہمان کھا چکے. اس عجیب و غریب معجزے اور کرشمے کو دیکھ کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بچے ہوئے اس کھانے کو, جو مہمانوں کے کھانے کے باوجود جیسا کا ویسا باقی تھا, پیارے نبی کے پاس لے گئے. اور وہاں پیارے نبی اور آپ کے ساتھ جتنے صحابہ موجود تھے سب نے مل کر وہ کھانا کھایا. ایک معجزہ ہے جو پیارے نبی کی زندگی میں پیش آیا, جو بتاتا ہے کہ مہمان کی آمد, مہمان کا قدم یہ برکت کا قدم ہے. کسی بھی گھر میں مہمان آ رہا ہے تو سمجھو برکت آ رہی ہے. اسی لیے یاد رکھیے, مہمان کا ہمیشہ, مہمان کی عزت, مہمان کی توقیر اور مہمان کا احترام بہت ضروری ہے, اور یہ اہل ایمان کی بنیادی صفات میں سے ہیں. حضرات کچھ آداب ہیں جن کا لحاظ مہمانوں کے سلسلے میں میزبان کو کرنا, گھر والے کو, اور کچھ آداب ہیں جن کا لحاظ
کسی بھی گھر جاتے ہوئے مہمان کو کرنا ہے. چند باتیں میں بتا کر اپنی گفتگو کو انشاءاللہ ختم کرنے کی کوشش کروں گا. جہاں تک میزبان کے لیے جو آداب ضروری ہیں مہمان کے سلسلے میں, جب گھر مہمان آتا ہے تو پہلی صفت یہ ہے, پہلا ادب یہ ہے کہ جب بھی میرے گھر کوئی مہمان آئے, آپ کے گھر کوئی مہمان آئے, تو مہمان کا حق ہے کہ گرم جوشی سے اس کا استقبال کرے, ہم اپنی خوشی کا اظہار کرے, ہم مہمان کو محسوس کروائیں کہ آپ کی آمد سے ہمیں بڑی خوشی ہو رہی ہے. اے باد صبا کچھ تو نے سنا مہمان جو آنے والے ہیں, اے باد صبا کچھ تو نے سنا مہمان جو آنے والے ہیں, کلیاں نہ بچھانا راہوں میں ہم آنکھ بچھانے والے ہیں. پیارے نبی کے پاس بحرین سے وفد آیا, بحرین سے آیا, بحرین سے مہمان آئے, پیارے نبی نے کہا مرحبا بالقوم غیر خزایا ولا ندامہ, آپ کے پاس آنے والوں کا استقبال آپ اہلا و سہلا و مرحبا کہہ کے کرتے تھے. تو پتہ چلا مہمان جب بھی آئے ہمارے کسی بھی رویے سے یہ محسوس ہونے نہیں دینا چاہیے کہ تمہاری آمد سے ہمیں تکلیف ہو رہی ہے. اگر فرض کرو واقعی ہمیں کسی وجہ سے, کسی معقول ریزن سے تکلیف ہو بھی رہی ہے, اسے چھپانا چاہیے, اس تکلیف کو دبانا چاہیے اور مہمان کے سامنے خوشی کا اظہار کرنا چاہیے اور خوشی سے مہمان کا استقبال کرنا چاہیے. اور پھر اہل علم نے دیکھی یہ بھی نازک ادب ہے, یہ بھی بتایا ہے اگر ہمیں پہلے سے معلوم ہے کہ میرے گھر مہمان آ رہا ہے, کہا آداب میں سے ہے, اخلاق میں سے ہے کہ مہمان کے تمہارے گھر پہ پہنچنے سے پہلے, دروازے پہ پہنچنے سے پہلے دروازہ کھلا رکھو. تمہارا دروازہ مہمان کو بند نہیں ملنا چاہیے, تمہارا دروازہ کھلا رہنا چاہیے جب آپ کو پہلے سے معلوم ہے کہ مہمان آ رہا ہے, تاکہ مہمان کو یہ لگے ہاں ہمارا انتظار ہو رہا ہے, دروازہ کھولے ہوئے آنکھیں بچھائے ہوئے منتظر ہیں گھر والے. اور اس کے لیے اہل علم نے قرآن مجید کی اس آیت سے استدلال کیا, جنات عدن مفتحت لهم الابواب, جنتی جنتی بندے جو اللہ کے مہمان ہیں اور اللہ ان کا میزبان ہے, کہا جنتی بندے جب جنت میں پہنچیں گے ان کے پہنچنے سے پہلے جنت کے دروازے کھلے رہیں گے. اللہ کھلے ہوئے پائیں گے وہ جنت کے دروازوں کو. رب العالمین جو دسترخوان جنت الفردوس کا سجا ہے, اس کے نیک بندے اس کے مہمان بننے والے ہیں, تو رب العالمین کی میزبانی ہے ان بندوں کے جنت تک پہنچنے سے پہلے اللہ نے وہ دروازے کھول دیے, دروازے کھلے ہیں, فرشتے کھڑے ہیں اور استقبال کر رہے ہیں. اسی طرح سے حضرات مہمان جب بھی آتا ہے ہمیں چاہیے ہماری استطاعت ہماری کیپیسٹی کے مطابق بہتر سے بہتر اسے کھلائیں. تکلف کرنے کی ضرورت نہیں, جتنی طاقت اللہ آپ کو نہیں دی اللہ نے وہاں تک مت جائیے, لیکن جتنی استطاعت اور طاقت دی ہے اپنی استطاعت کے دائرے میں رہتے ہوئے بہتر سے بہتر کھلائیے اور بہتر سے بہتر پلائیے. تاہم یاد رہے مہمان جب گھر پہنچتا ہے اہتمام کا کھانا تو دیر سے آتا ہے, اس لیے زیادہ انتظار نہیں کروانا چاہیے. مہمان جیسے ہی گھر آیا آنے کے ساتھ ہی فل فور پہلے اسے کچھ دے دیجئے جو تیار ہے, چائے دے دی آپ نے, جوس پلا دیا آپ نے. پیارے نبی ایک مرتبہ پیارے نبی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایک انصاری صحابی کے گھر گئے مہمان بنے اور اچانک گئے تھے, بن بتائے گئے تھے, چونکہ وہ صحابی بڑے مہمان نواز تھے, معلوم تھا کہ ہمارے جانے سے وہ تنگ دل نہیں ہوں گے. صحابی بہت خوش ہو گئے, ارے اللہ کے نبی آ گئے اور اپنے دو عزیز ساتھیوں کے ساتھ آ گئے. صحابی نے فوراً کیا کیا, گھر میں کھجوریں تھیں, کھجوریں پیارے نبی کے سامنے رکھ دیں, ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما کے سامنے رکھ دیں, وہ کھاتے رہے. پھر یہ جلدی سے گئے اور اپنی بکریوں کے ریوڑ سے ایک بکری نکالی, ذبح کی اور اسے بھون کے پکا کے لا کے پیارے نبی اور حضرت ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما کے سامنے رکھ دیا. تو پتہ چلا اہتمام کا کھانا تو آپ کھلائیں گے ہی, لیکن یہ اچھی بات نہیں ہے کہ مہمان آ کے گھر میں گھنٹہ دو گھنٹہ ہو گیا ہے اور ہم نے اسے ابھی تک کچھ پیش نہیں کیا. جو ہے پہلے پیش کر دیجئے اور پھر اس کے لیے جو آپ اہتمام کرنا چاہتے ہیں وہ اہتمام کیجئے. اسی طرح سے حضرات آداب میں سے ہے جب مہمان کی مہمان نوازی ہو رہی ہے, آداب میں سے ہے مہمان کے ساتھ ہم بھی کھائیں. یہ اچھی بات نہیں, مہمان کو تو ہم کھلا رہے ہیں اور ہم نہیں کھا رہے ہیں, یہ اچھی بات نہیں. مہمان پر مہمان کو تکلیف ہوگی, گراں گزرے گی یہ بات. مہمان کے ساتھ ہمیں بھی کھانا چاہیے,
حتیٰ کہ شریعت نے اس سلسلے میں یہاں تک کہا اگر آپ نفل روزہ رکھے ہوئے ہیں اور روزے کی حالت میں آپ کے گھر مہمان آ گیا, آپ کو اجازت ہے مہمان کا دل رکھنے کے لیے, مہمان کی خاطرداری کے لیے اپنا روزہ توڑ کر آپ اس کے ساتھ کھا سکتے ہیں. سوچئے کتنی بڑی بات ہے. اچھا جب آپ مہمان کے ساتھ کھائیں گے, آداب میں سے ہے کہ آپ مہمان سے پہلے اپنا کھانا ختم نہ کریں. مہمان جب تک کھا رہا ہے آپ بھی کھاتے رہیں. یہ اچھی بات نہیں کہ ابھی مہمان کا کھانا ختم نہیں ہوا اور میں نے ہاتھ روک لیا, کیونکہ اسے کیا میسج جاتا ہے, بس کرو میں بس کر چکا ہوں تم بھی بس کرو. ہاں یہ اچھا میسج نہیں, حالانکہ میرے دل میں وہ بات نہ ہوگی لیکن میرے پہلے کھانا ختم کر دینے سے مہمان تک یہ میسج جاتا ہے. اس لیے جب تک مہمان فارغ نہ ہو جائے میزبان بھی جو کچھ نہ کچھ بہرحال دسترخوان پہ بیٹھ کے اس کے ساتھ کھاتا رہے. اچھا کبھی کبھار بعض مہمان اتنے خاص ہوتے ہیں, اتنے قریبی ہوتے ہیں, آپ نے کھلایا صحیح. پیارے نبی کہتے ہیں کبھی کھلانے پلانے کے ساتھ ساتھ توشہ باندھ کر بھی دے دو اسے, توشہ باندھ کے دے دو اس کو. ایک صحابی تھے حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ, مدینے کے قریب ایک دیہات کے رہنے والے صحابی تھے, غریب صحابی, نادار صحابی, غریب اور نادار. پیارے نبی کی خدمت میں آتے تھے یہ, پیارے نبی گرم جوشی سے ان کا استقبال کرتے. جب تک مدینے میں وہ رہتے پیارے نبی کے مہمان رہتے, اور جب وہ مدینے سے واپس اپنے گاؤں اور دیہات جاتے پیارے نبی انہیں خوب دے کر نواز کر اور ان کا توشہ باندھ کر ان کے ساتھ بھیجا کرتے تھے. تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں کھلانا پلانا تو ہوا لیکن یہ مہمان اتنا خاص ہے, یا پھر ان کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے, ان کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ تو خالی ان کے بچے گھر میں بھوکے ہیں توشہ باندھ کے دے دیجئے, یہ بھی اخلاق نبوت میں سے چیز ہے. اور اسی طرح سے محترم بھائیوں انہی آداب میں سے یہ ہے, مہمان جب جانے لگے مستحب ہے آپ بھی دروازے تک جا کر رخصت کریں. ایسا نہیں کہ میں اپنے کمرے میں اپنے کرسی پہ بیٹھا ہوں, مہمان کہہ رہے ہیں چل رہا ہوں تو آپ بولے بیٹھے بیٹھے چلیے جائیے, اچھی بات نہیں, ساتھ جانا چاہیے, دروازے تک جا کر انہیں رخصت کرنا چاہیے. ٹھیک. اور آداب میں سے کہ بھی انسان کوشش کرے, کچھ مہمان وہ ہوتے ہیں جو خود آ جاتے ہیں آپ کے پاس, لیکن کچھ مہمان وہ ہوتے ہیں آپ چاہ کر ان کو بلاتے ہیں کھلانے کے لیے. پیارے نبی فرماتے ہیں وہ مہمان جنہیں تم چاہ کر بلاتے ہو, تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ معاشرے میں جو اللہ کے نیک صالح متقی دیندار نمازی بندے ہیں تمہارے گھر وہ مہمان بنے. تم کوشش کرو کہ تمہارے دسترخوان پر بیٹھ کر کھانے والے ہمیشہ نیک لوگ رہے, متقی لوگ رہے. چنانچہ ایک صحابی کو آپ نے نصیحت کرتے ہوئے کہا لا تصاحب الا مؤمنا ولا یاکل طعامک الا تقی. زندگی میں دوست بنانا ہو مومن سے دوستی کرو, مومن کو دوست بناؤ, اور تمہارے دسترخوان پہ کھائے تو متقی بندے کھائیں, متقی لوگ کھائیں. انسان کے لیے سعادت کی بات ہے کہ اس کے گھر آئیں متقی لوگ, اس کے گھر کھائیں متقی لوگ, اور اس کے گھر پیئیں متقی لوگ. تو انسان جن مہمانوں کو چاہ کر بلاتا ہے اس میں اس بات کا خیال رکھے. اور یہ بھی ایک بہت ضروری بات ہے کہ میرے لیے بہت بڑی غلط بات ہوگی, میں بڑا مہمان نواز ہوں مگر میری مہمان نوازی کا معیار یہ ہے ہمیشہ امیروں کو بلاتا ہوں میں, ہمیشہ امیروں کو بلاتا ہوں میں, مالداروں کو بلاتا ہوں میں, مالداروں کا گرم جوشی سے استقبال کرتا ہوں میں, میرے گھر اور میرے دسترخوان پر کبھی غریب دیکھنے کو نہیں ملتا. یہ اچھی عادت نہیں, یہ اچھی بات نہیں. معاشرے کے امیروں کو جہاں کھلاتے ہو وہیں معاشرے کے غریبوں کو کھلاؤ, اپنے دسترخوان پہ جہاں امیروں کو بیٹھاتے ہو وہیں اپنے دسترخوان پہ معاشرے کے غریبوں کو بھی بٹھاؤ. حضرت شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں ہم نے ایک واقعہ بہت پہلے بتایا تھا, ان کے دسترخوان پہ ہمیشہ کافی لوگ رہتے تھے, امیر بھی غریب بھی بڑے لوگ بھی شہزادے بھی سب رہتے تھے دسترخوان پہ. ایک مرتبہ بڑے لوگوں نے شیخ سے جو ہے گزارش کی, ایک درخواست کی, کہا کہ شیخ ہم آپ کے پاس آتے ہیں, آپ کے پاس بڑے لوگ بھی آتے ہیں شہزادے بھی آتے ہیں غریب بھی آتے ہیں, اچھا نہیں لگتا ہے ہمیں ان غریبوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانے کے لیے, آپ سے گزارش ہے کہ یہ جو شہزادے ہیں فلاں ہیں امیر ہیں ان کے لیے الگ دسترخوان کا اہتمام کر دیں. بن باز نے کہا میرے دسترخوان پہ کھانا چاہتے ہو انہی غریبوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پڑے گا, ورنہ میں امیروں کے لیے کوئی الگ دسترخوان سجانے والا نہیں. تو لہذا غریبوں کا خیال رکھو,
بھوکوں کا خیال رکھو، اور خصوصاً وہ غریب جن سے ہماری رشتہ داری ہوتی ہے ان کا تو زیادہ حق بنتا ہے، ایسے موقعوں پہ خوشیوں میں ان سب کو شریک کرنا چاہیے. ویسے حضرات کچھ آداب ہیں جن کا لحاظ مہمان کو کرنا ہے. ان میں سے پیارے نبی نے فرمایا، اگر آپ ایک بستی سے دوسری بستی گئے ہیں، ایک علاقے سے دوسرے علاقے گئے ہیں، اور دور دراز علاقے سے جا کے کسی کے گھر مہمان بنے ہیں، ایک دن اور ایک رات زیادہ ہو تو پیارے نبی نے فرمایا 3 دن. کہا کہ 3 دن سے زیادہ رکنا نہیں چاہیے کسی کے بھی گھر، 3 دن سے زیادہ مہمان نہیں بننا. اللہ ایک ہے، ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے 3 دن سے زیادہ رکنے پر میزبان خوش ہوگا یا میزبان چاہتا ہے کہ ہم 3 دن سے زیادہ رہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن 3 دن سے زیادہ کسی کے گھر رکنا نہیں چاہیے. اور اسی طرح سے مہمان کو چاہیے اپنے کسی بھی رویے سے میزبان کو تکلیف نہ دے، کسی بھی رویے سے. دیکھیے صحابہ حضرت زینب رضی اللہ عنہ کے ولیمے میں پیارے نبی کے گھر گئے، کھانا کھا لیے، کھانا کھانے کے بعد اور لوگ باہر منتظر ہیں، ہوا یہ کہ بات چیت میں مشغول ہو گئے، گفتگو میں مشغول ہو گئے. اب پیارے نبی کو تکلیف ہو رہی ہے، پیارے نبی انتظار کر رہے ہیں کہ یہ لوگ کب اٹھ کے جائیں گے، لیکن پیارے نبی کی حیا کا معیار تھا آپ منہ کھول کے نہیں بولتے تھے، منتظر ہیں کہ کب جائیں گے. اور صحابہ گئے نہیں، گپ شپ میں گفتگو میں مشغول ہو گئے. آسمان سے وہی نازل ہو گئی ادب سکھاتے ہوئے کہ جب بھی کسی کے گھر مہمان بنو جو وقت بتایا گیا اس وقت پہ جاؤ، وقت سے پہلے جانا بھی غلط، اور کھانا کھا چکنے کے بعد فوراً نکل جاؤ، کھانا کھانے کے بعد گفتگو میں مشغول ہونا اور گپ شپ کرتے بیٹھے رہنا یہ اچھی بات نہیں ہے. تو لہذا مہمان کو چاہیے اپنے کسی بھی رویے سے تکلیف کا باعث نہ بنے. اور دوسری اور تیسری سب سے اہم بات، میزبان نے ہماری مہمان نوازی کے لیے جو بھی اہتمام کیا، جو بھی دسترخوان پہ رکھا، کھائیں اور شکر ادا کریں، تنقید نہ کریں، تانے نہ دیں، جو کہ آج ہماری عادت بن گئی ہے. اس نے ہماری عزت نہ کی، اس نے ہمیں ٹھیک سے کھلایا نہیں، اس نے ہمیں ٹھیک سے پلایا نہیں. ارے اللہ کے بندو، پیارے نبی فرماتے ہیں لو دعیت الى قرى ان لاجبت، یہ تواضع یہ اخلاق ملاحظہ کیجئے. پیارے نبی نے کہا اگر کوئی مجھے دعوت دیتا ہے اور دعوت میں کھانے کے لیے کیا رکھتا ہے، بکری کا کھر رکھتا ہے، بکری کا کھر، کھر کھائی نہیں، کھائی جانے والی چیز نہیں، کھر تو پھینکی جانے والی چیز ہے. پیارے نبی نے کہا بکری کا کھر بھی اگر کوئی رکھ کے مجھے دعوت دیتا ہے میں جاؤں گا، حاضری دوں گا اور کھا کے آؤں گا. تنقید نہیں کرنا، جو جس اپنی استطاعت کے مطابق میزبان نے جو کھلایا اللہ کا شکر ادا کیجیے، اور اللہ کے شکر ادا کے ساتھ ساتھ، اللہ کی شکر گزاری کے ساتھ ساتھ میزبان کی بھی شکر گزاری کیجیے کہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. اور انہی آداب میں سے مہمان کے لیے ضروری ہے جب بھی وہ کھانے پینے سے فارغ ہو جائے میزبان کے حق میں دعا دے. اور پیارے نبی نے مسنون دعا سکھائی ہے کہ جو مہمان میزبان کے حق میں دے گا، افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وسلط علیکم الملائکہ، آج جیسے آپ نے ہمیں کھلایا اللہ کرے کل روزے دار آپ کے دسترخوان پہ افطار کریں. واکل طعامکم الابرار، اور ہمیشہ تمہارے دسترخوان پہ نیک لوگ کھائیں. وسلط علیکم الملائکہ، اور فرشتے تمہارے حق میں دعائے رحمت کرتے رہیں. کتنی پیاری دعا سکھائی ہے. یہ کچھ آداب ہیں، میزبان کو بھی ان کا لحاظ رکھنا چاہیے، مہمان کو بھی اس کا لحاظ رکھنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو مہمان نوازی جو ہر گھر کی ضرورت ہے اور ہر گھر کا موضوع ہے اور ہر فرد کا موضوع ہے، اللہ اس میں کتاب و سنت کی ان تعلیمات، احکامات اور آداب کا لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. حضرات آج کا چندہ حسب معمول ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 210 سے زائد مریض ہیں جنہیں ماہانہ چار مینار مسجد ٹرسٹ بورڈ سے تعاون دیا جاتا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ یہ تعاون جو شاید 2 لاکھ سے زائد ماہانہ اس کا خرچ ہے، آپ سب سے گزارش ہے کہ ڈائلسس کے ان مریضوں کا آج زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم ورب حليم.